बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन मज़ीद एक्सक्लूसिव अपडेट्स इस वक्त आपके लेकर हाज़िर हुए हैं। दो खबरों पर तबसरा करेंगे। पूरे का पूरा पाकिस्तान का रियासती सिस्टम, अदालती सिस्टम और तमाम तर हरकियात इस वक्त बादशाह मुकम्मल तौर पर नंगा हो चुका है। नाज़रीन इस अदल और इस इंसाफ के चेहरे पर, इस अदलिया पर खाक। नाज़रीन जो कैफियत बन रही थी रजीम चेंज ऑपरेशन की, रजीम चेंज ऑपरेशन के हवाले से जो किरदार थे वक्त के साथ साथ खुलते चले जा रहे हैं और आप इस चीज़ को बखूबी देख रहे हैं। गुज़श्ता दिनों जिस पर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जनाब काजी फ़ायज़ ईसा साहब ने मियाँ नवाज शरीफ साहब को जिस तरीके से बरियत दी और 6 जजेस ने जिस अंदाज में फ़ैसला दिया, कंपनी का प्रेशर था या कंपनी की कैफियत थी, वो बाशगाफ होकर सामने आ गई। ये पहले भी दिखाई दे रही थी जब वो एयरपोर्ट पर तशरीफ़ लाए थे। पाकिस्तान का नादरा, पाकिस्तान की FIA और पाकिस्तान के तमाम इदारे और हुकूमती मशीनरी और उसके साथ साथ तमाम वर्दी पोश लोग सरनिगू होकर उनके कदमों में जा पहुँचे। ये बात तब भी यहाँ हो चुकी थी जब तारड़ साहब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में उनकी जगह बायोमेट्रिक किया करते थे। कुछ सूरत हाल थी, कहाँ TT थी, कहाँ अल अज़ीज़िया थी, कहाँ हुदैबिया थी। 13 अरब, 16 अरब, 15 करोड़, 1300 करोड़ और उसके बाद नैब के केसेस और उसके साथ साथ मेफेयर्स और कतरी खत, मेरे दादा की ज़मीन, मेरे दादा की प्रॉपर्टी बच्चों के नाम लगी हुई है, ये है वो है। यानी जो रिकॉर्ड का हिस्सा थी इस पर पाक साफ मुसफ़ा और मुजल्ला होकर आ चुके। पूरे का पूरा सिस्टम नंग धड़ंग के साथ वाज़े हो चुका। इस नंग धड़ंग में हमारे इस वक्त चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर साहब ही नहीं, उसके साथ साथ उनके परवरदा चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फ़ायज़ ईसा साहब भी हैं। ये कैफियत इस वक्त बन चुकी है। इस वक्त 100% इम्कानात इनके वज़ीर आज़म पाकिस्तान नवाज शरीफ के बनने के जो राह हमवार की जा रही है, जिस राह के लिए उनको लाया गया। और गुज़श्ता कुछ दिनों जब इस वक्त हमारे चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ अमेरिका तशरीफ़ ले गए, उसके मज़ीद शाखसाने कदम ब कदम आगे बढ़ रहे हैं। इस वक्त पाकिस्तान आर्मी की मुख्तलिफ बटालियंस को ये भी बताया जा रहा है कि इमरान खान कैसे गलत है और नवाज शरीफ कैसे ठीक है। सूरत हाल तो ये है कि इमरान खान अगर गलत है तो 2017 में आप क्या कर रहे थे? अगर 2017 से भी गलत है तो जनरल फैज़ हमीद को लाइए, जनरल बाजवा को लाइए, जनरल पाशा को लाइए, फिर पाबंद सलासल कीजिए। मगर हमेशा बर्क गिरती है तो सियासतदानों पर, कभी किसी शक्ल में हो और इस इमरान खान की शक्ल में है। बहरहाल इस वक्त मुकम्मल सिस्टम सैबोटाइज हो चुका है। और गुज़श्ता शब आपने देखा जैन मेरियट जो इस वक्त हमारी सफ़ीर है बरतानिया की पाकिस्तान के अंदर, उनसे मियाँ नवाज शरीफ साहब की खामोश मुलाकात, अमरीका के कुछ ओहदेदारान से खामोश मुलाकात, ये तमाम तर पैगाम CIA, मुसाद और इस वक्त मोदी के दोस्त नवाज शरीफ साहब के हवाले से तैयार किया जा रहा है। क्योंकि इस लॉबिंग के अंदर ये शर्त वाज़े तौर पर रखी गई थी, मियाँ नवाज शरीफ साहब या उनके हवारी जब गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के प्राइम ओहदों पर आएंगे तो आप कश्मीर की बात नहीं करेंगे। मकबूजा कश्मीर तो इस वक्त मुकम्मल तौर पर दूसरी सिमत में जा चुका, उसको तो आप हमेशा हमेशा और हमेशा के लिए भूल जाइए। उसका तो जनरल बाजवा साहब फैसला कर चुके। जो थोड़ी बहुत मोहर कशी बाकी थी उसमें मियाँ नवाज शरीफ साहब इस वक्त हाजिर हैं। दूसरी खबर आपको देते चलें कि आज शायद आने वाले चंद दिनों में अल-कादर ट्रस्ट 190 मिलियन के हवाले से फ़ैसला होगा। इस फैसले की रूह से करीन अज़कियास है जो हालात दिखाई दे रहे हैं। जब चोर, मुस्तकिल चोर कुर्सी पर होंगे और मुस्तकिल ईमानदार सलासल होंगे, जबकि 190 मिलियन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अकाउंट में भी चला गया। आप यकीन जानिए उसका 50% हमारा विफाक भी ले चुका और सिंध भी ले चुका और मलिक रियाज भी यहीं, अल-कादर यूनिवर्सिटी भी इसी ज़मीन पर, पैसा भी पाकिस्तान के बैंक अकाउंट में। लेकिन क्या कहने, जिसने कुछ नहीं किया वो अडियाला जेल के अंदर है और जेल के अंदर उसके खिलाफ फरिया बुशरा बीबी के खिलाफ केसेस तैयार किए जा रहे हैं। अब गुज़श्ता दिनों इस वक्त लतीफ़ खोसा साहब ने पैरवी की। वो इसके हवाले से जब बात की गई तो जिस जस्टिस की अदालत में थी, जब अंदर लगाई गई तो 10 मिनट बाद कैफियत ये थी कि इमरान खान साहब की फरते जज्बात से आंखों में आंसू आ गए। बहरहाल इस वक्त जो कासल है इस किस्म के सहाफ़ी हैं वो इसको मनफी ले रहे हैं। आप ये बात क्यों नहीं सोचते कि आंसू आना इंसानी फितरत और इंसानी मिजाज मजाज का आकाश है। आले रसूल मौला अली और हुसैन इब्न अली, हसन इब्न अली और इवन के हमारे आका नामदार खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनके भी आंखें मुबारक नम हो जाया करते थे। जुल्म व सितम, इस वक्त परेशानी, उलझाओ और पूरा मुल्क का जो कुछ कोशिशें कर रहे हैं। इस वक्त अदलिया के अंदर लतीफ़ खोसा साहब ने चीफ जस्टिस को बताया कि हमारे कागजात नामजदगी छीने जा रहे हैं, लोगों को पाबंद सलासल किया जा रहा है, अरेस्ट किया
جا رہا ہے، ان کے اوپر بے جا اور ناگزیر مقدمے قائم کیے جا رہے ہیں، جس کا نتیجہ یہ ہے کہ تباہی اور بربادی اس وقت مکمل آ رہی ہے، مکمل طور پر لیول پلینگ فیلڈ نہیں مل رہی۔ مگر جب پورے کا پورا سسٹم ہی ننگا ہو چکا، پورے سسٹم کے اوپر کمپنی چھا چکی، تو یقیناً یہی کیفیت بنے گی جو آپ نے نواز شریف کے معاملے میں دیکھی، ترین کے معاملے میں دیکھی، اور عمران خان کی کیفیت میں۔ عمران خان کے انہوں نے کہا 28 اس وقت بھکلا ہیں جن کو عدالت کے کمرے سے باہر کھڑا کیا گیا ہے۔ اس وقت کے جو ڈیالہ جیل کے ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ ہیں اکرم صاحب، ان کو بلوایا گیا، جج صاحب نے استفسار کیا، جناب آپ ان کو آنے کیوں نہیں دیتے؟ انہوں نے کہا کہ ہمیں ریٹن اجازت نامہ چاہیے۔ دوسری طرف عمران خان صاحب اپنے بچوں، اپنے دونوں صاحبزادوں قاسم اور سلیمان کے لیے رنجیدہ تھے کہ گزشتہ 5 ماہ سے ان سے بات نہیں کرنے دی جا رہی، گفتگو نہیں کرنے دی جا رہی، ملاقات نہیں کرنے دی جا رہی۔ کسی اسنا میں سپرنٹینڈنٹ پولیس نے جواب دیا کہ جناب جج صاحب ہمیں ریٹن آرڈر دیجیے، تو وہاں پر بیٹھے ہوئے ہمارا نظام کی اس وقت کجی کا اندازہ لگائیے۔ کجی کا اندازہ یہ ہے کہ اس وقت جج صاحب نے ان سے پوچھا جب میں نے کہہ دیا تو آپ ان کی بات کروائیے، انہوں نے کہا کہ ہمیں ریٹن دیجیے، ہم ضرور بات کروائیں گے۔ یہ عجب کھلواڑ ہے قانون کا۔ اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے کہا کہ اگر ہمارا 28 بھکلا کو اندر نہیں آنے دیا جائے گا تو گفتگو اور پیروی کیسے ہوگی؟ پھر اس مسئلہ میں نیب کے لوگ بھی اٹھ گئے، ایف آئی اے کے بھی اٹھ گئے، جج صاحب بھی اٹھ گئے۔ بہرحال آنے والے چند دنوں میں اس حوالے سے مزید بھی فیصلہ ہوگا۔ جو حالات دکھائی دیتے ہیں اس میں مزید سنگینی کے امکانات ہیں۔ کوشش کی جا رہی ہے عمران خان صاحب کو توڑا جائے۔ جہاں عدلیہ کے نظام پہ آخری بات کرتے ہیں، اٹوٹ کیفیات کا آپ کو بتاتے چلیں، اس وقت آپ کی سکرین کے اوپر ایک کیس موجود ہے۔ یہ شخصیت ایک پان شاپ پہ کام کرتا تھا، اس کو پولیس نے اٹھایا، ایک جعلی مقدمہ بنایا، 5 دن کے لیے پابند سلاسل کیا۔ ناظرین اونلی 5 days، مگر عدلیہ ہمارا قانون اور انصاف کا نظام دیکھیے، اس شخص کو 5 سے 6 سال لگ گئے بریت کے اندر۔ یعنی جس شخص کا کیس 5 دن کے لیے گیا تھا، کہاں گیا وہ سپرنٹینڈنٹ، کہاں گئی وہ پولیس، کہاں گئی وہ عدلیہ، کہاں گئی وہ وردی؟ یعنی اس ملک میں جس کی لاٹھی اسی کی بھینس ہے، اس وقت نیرو بانسری بجا رہا ہے۔ اس وقت کیفیت چاہے آگ لگے بھاڑ میں جائے یا جس شکل میں جائے، اپنی آپ سمیٹو اور اپنی آپ لپیٹو کی کیفیت ہے۔ پورا ملک اس وقت چراغاں بن چکا ہے، امید اور روشنی کی کوئی شکل نہیں نظر آ رہی، مگر یقین رکھیے کہ حق ہمیشہ اپنا راستہ لے کر چلا کرتا ہے۔ عمران خان صاحب کو یہ 2 سال اور اندر کر لیں، 3 سال اور اندر کر لیں، کچھ وقت جنرل عاصم منیر صاحب اور چیف جسٹس آف پاکستان صاحب گزار لیں گے، مگر حقیقت یہ ہے ننگے ہوں گے، مزید ننگے ہوں گے اور ننگے ہوں گے۔ اس کا شاخسانہ آپ نے دا اکانومسٹ کے اندر دیکھا کہ 8 مرتبہ سے زیادہ ان کا کالم ری پرنٹ اور ری پوسٹ کیا گیا۔ 10 ملین سے زیادہ لوگوں نے اسے ریڈ کیا، پڑھا، مگر کیفیت یہ ہے جس کو عوام چاہتی ہے اسے کمپنی نہیں چاہتی، اور جس کو عوام نہیں چاہتی یعنی گوال منڈیلا، نواز شریف اور دیگر لوگ، اور وہ اس وقت ان کی حالت یہ ہے۔ ویسے تو پی ٹی آئی پر تمام جلسے جلوسوں اور ہر چیز کا پنجاب اور پورے پاکستان میں پابندی ہے، مگر دوسری اسنا میں دیکھیں کیا کجا نون لیگ، کجا فضل الرحمان، کجا اس پی پی پی، یہ لوگ کیوں نہیں نکل رہے؟ اس کا واضح ثبوت اور واضح بات یقیناً آپ جانتے ہیں کہ عوام میں پذیرائی نہیں ہے۔ اب تو گوال منڈیلا اور بھی خوش ہوا، اس کا کہنا تھا کہ خدا کا فضل و کرم ہے میں بری ہو گیا۔ ہم کیا کہیں کہ خدا کا فضل و کرم نہیں، جنرل عاصم منیر صاحب کا فضل و کرم ہے، CIA کا فضل و کرم ہے، موساد کا آپ پر فضل و کرم ہے، RSS جناب مودی صاحب کا فضل و کرم ہے آپ کے اوپر۔ 12 ظلم کا نظام ہے، اور ظلم کے اس نظام کے اندر سب لوگ دوڑ رہے ہیں، چل رہے ہیں، اور حق پرستوں ہمیشہ کم ہوتے چلے جائیں گے، یہ وقت کا تقاضا ہے۔ مگر آپ نے امید نہیں چھوڑنی، یقین نہیں چھوڑنا، اپنی روشنی کو نہیں چھوڑنا۔ 8 فروری کو ظلم کا ہر بدلہ ووٹ سے دینا ہے، اور اس ووٹ کے لیے آپ نے نکلنا ہے، اپنا حق راہ دہی اختیار کرنا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ بتانا ہے کہ آپ زندہ جاوید لوگوں میں سے ہیں۔ عمران خان جو کرنا تھا یا جو اس کے ساتھ وہ کر سکتے تھے وہ کر رہے ہیں۔ اس قوم یا اس وردی سے کوئی امید نہیں جنہوں نے بھٹو جیسے شخص کو بھی آخری وقت میں ننگا کیا اور
پھانسی پہ چڑھا دیا، جس نے شیخ نجیب کے ساتھ بھی یہ کیا، جنہوں نے لیاقت علی خان اور فاطمہ جناح کے ساتھ یہ کیا، جنہوں نے محمد علی جناح کو گاڑی اور ایمبولینس نہیں فراہم کی، تو یقیناً ان سے کچھ بعید نہیں وہ یہ سب بھی کر گزرے ہیں۔ بہرحال طاقت کا ارتکاز ہے، اللہ رب العزت کے ہاں سب عزتیں ہیں، وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ۔ ٹھیک ہے، اگر آپ بطور فرعون، بطور یزید اس چیز کو اپنی عزت سمجھتے ہیں، جنرل عاصم منیر اور چیف جسٹس آف پاکستان اور ایسے تمام افراد، آپ کے اس عدل، اس انصاف، اس قانون، اس دستور پہ خاک، ہر چیز پہ خاک، اس سے زیادہ اور کچھ نہیں۔ پورا جہاں اس وقت تھو تھو کر رہا ہے، پوری دنیا آپ پر ہنس رہی ہے۔ اگر ہماری بات غلط محسوس ہو تو ہندوستان کا کوئی بھی چینل اٹھا کر دیکھ لیجئے، انٹرنیشنل میڈیا کو اپنے سامنے رکھ لیجئے، سب لوگ آشش کر رہے ہیں، مگر MI6 کو نواز شریف منظور، میرا محبوب قید CIA کو منظور، میرا محبوب قید را کو منظور، میرا محبوب قید اس وقت زائنسٹ کے تمام سسٹم کو قابل قبول، تو کیسے قابل قبول نہیں ہوگا جنرل عاصم منیر صاحب کے؟ پھر یہی ہے، آنے والے وقت میں جو صورتحال بنے گی اس سے مزید ہم آپ کو اپڈیٹ دیتے رہیں گے۔ اپنا اور اپنے اہل خانہ کا خیال رکھیے گا، اللہ تعالیٰ آپ کو آسانیاں دے اور آسانیاں تقسیم کرنے کی بھرپور توفیق دے۔ السلام علیکم۔